ابتدأ
شان جل جلاله ان دتیا جدی تاگ دینانو بن ملیو جدی یاری ستاوے بن صورت خلق پجاری بن زلفو جدا قیدی دو جگ بن نینا مست خماری بن زلفو جدا قیدی دو جگ بن نینا مست خماری آدم میں او دی حمد کی آنکھاں میری حمد او دے کس کا وحدت سر آئینہ کسرت دیکھی کسرت سر آئینہ وحدت دیکھی اس شخص نے اللہ کو دیکھا جس نے میری سرکار کی صورت دیکھی نور جذبہ ترجمة
حسین شکل میرے مصطفیٰ کی ہے اتنی حسین شکل میرے مصطفیٰ کی ہے انسان کے لباس میں صورت خدا Yeah.
ਬਲ ਬਲ ਅਰਜ਼ਾਂ ਕਰਦੇ ਓ ਸੋਹਣਾ